अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। आपने अक्सर देखा होगा कि पाकिस्तान में जब भी कोई सियासी बहरान आता है, एक क्लासिक डायलॉग ज़रूर ज़बान पर आता है कि ये सब अमेरिका की चाल है। लेकिन आज जो खबर मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं वो यूरोप के सबसे बड़े थिंक टैंक की रिसर्च है। यकीन मानिए ये खबर सिर्फ एक सर्वे नहीं है, ये उस मुल्क का रियलिटी चेक है जो कभी हमारे लिए दुनिया की सबसे बड़ी ताकत का नैरेटिव लेकर आता था। दोस्तों, आज 10 मई 2026 है। ठीक 2 दिन बाद 12 मई को डेनमार्क के दारुल हुकूमत कोपेनहेगन में जमहूरियत का एक बहुत बड़ा आलमी सरबराही इजलास होने जा रहा है। और इससे ठीक पहले अलायंस ऑफ डेमोक्रेसीज फाउंडेशन ने 98 यानी 98 ममालिक के 94,000 से जायद अफराद पर मबनी एक सर्वे जारी किया है। इस सर्वे का नतीजा सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। रॉयटर्स के मुताबिक आलमी सतह पर अमेरिका का परसेप्शन यानी लोग अमेरिका को कैसा समझते हैं वो रूस से भी नीचे गिर चुका है। जिस रूस को आज से 2 साल पहले तक दुनिया का सबसे बड़ा एग्रेसर और थ्रेट समझा जाता था, आज शायद दुनिया इसे अमेरिका से कम खतरनाक समझती है। आदादो शुमार पर नज़र डालें तो डेमोक्रेसी परसेप्शन इंडेक्स में किसी मुल्क की नेट परसेंटेज -100 से लेकर +100 तक होती है। अमेरिका की नेट परसेंटेज आज -16% है। इसका मतलब ये कि दुनिया की अक्सरियत अमेरिका को एक मस्बत ताकतवर के तौर पर देखने के बजाय मनफी तौर पर देख रही है, जबकि सिर्फ 2 साल पहले यही परसेंटेज +22% थी, यानी 38 पॉइंट्स की ज़बरदस्त गिरावट। रूस की परसेंटेज -11% है, जबकि चीन +7% के साथ मस्बत जोन में मौजूद है। यानी चीन का आलमी तशख़्ख़ुस रूस और अमेरिका दोनों से बेहतर है। इस सर्वे ने यह नहीं बताया कि चीन के बारे में ये मस्बत जज्बात क्यों हैं, लेकिन सबसे खतरनाक बात यह है कि जब लोगों से पूछा गया कि दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा कौन सा मुल्क है, तो जवाबात में अमेरिका का नाम इसराइल और रूस के बाद सबसे ज्यादा आया। तसव्वुर करें, अमेरिका जो कभी खुद को वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी और लीडर ऑफ द फ्री वर्ल्ड कहता था, आज दुनिया की नज़र में तीसरे नंबर का सबसे बड़ा खतरा बन चुका है। अब सवाल यह है कि ऐसा क्यों हुआ। दरअसल इसकी वजह डोनाल्ड ट्रंप की खारिजा पॉलिसी है। नाटो के साबिक सेक्रेटरी जनरल एंड्रेस फॉग रासमुसन, जो इस फाउंडेशन के बानी भी हैं, ने इंटरव्यू में कहा कि यह जवाल अफसोसनाक है लेकिन हैरान कुन नहीं। उन्होंने तफसील बताते हुए कहा कि पिछले 18 महीनों में अमरीकी खारजा पॉलिसी ने ट्रांस अटलांटिक ताल्लुकात को सवालिया निशान बना दिया। बड़े पैमाने पर टैरिफ लगाए गए और यहाँ तक कि एक नेटो इत्तेहादी की सरजमीन पर हमले की धमकी भी दी गई। यहाँ थोड़ा सा कंटेक्स्ट को समझना ज़रूरी है। 2025 से 26 के दरमियानी अरसे में ट्रंप ने बारहा ये धमकी दी कि वो डेनमार्क के खुद मुख्तार इलाके ग्रीनलैंड पर कब्जा कर सकते हैं। मार्केट में टैरिफ वार की वजह से अफरात ज़र आसमान को छू रही है और यूक्रेन जंग में अमरीकी इमदाद काट दी गई। इसके अलावा ईरान के खिलाफ जारी इसराइली फ़ज़ाई जंग में अमरीका ने बराह रास्त मुदाखलत की, जिसके नतीजे में आबनाए हुर्मुज़ बंद हो गया और आलमी सतह पर तेल की कीमतें रिकॉर्ड तोड़कर $200 फी बैरल के करीब पहुंच गई। ये वो मुकाम है जहां से ट्रांस अटलांटिक इत्तेहाद अमली तौर पर टूटने लगा। यूरोपीय ममालिक ने जब अपनाए हुर्मुज़ को खोलने के लिए अपनी बहरिया भेजने से इनकार कर दिया, तो ट्रंप ने अप्रैल 2026 में बाकायदा धमकी दी कि वो नेटो से अलीहदगी पर संजीदगी से गौर कर रहे हैं। यानी जिस नेटो ने सर्द जंग जीती, वो आज खुद अपने बानी रुकन की पॉलिसियों की वजह से तबाही के दहाने पर है। ये पाकिस्तान के लिए एक स्ट्रैटेजिक सबक है। हमने माजी में हमेशा ये शिकायत की कि मगरब पाकिस्तान को डू मोर का मशवरा देता है, लेकिन आज मगरब खुद अमेरिका को डू लेस और बी बेटर का कह रहा है। अगर आप दिफाई तज्जिया निगारों से पूछे तो वो कहेंगे कि जब एक सुपर पावर का परसेप्शन इस कदर गिर जाए तो वो मजीद एग्रेसिव हो जाती है और फिर वो गैर रवायती इकदामात उठा सकती है। ट्रंप की 2025 में अमेरिका फर्स्ट नहीं, अब ये अमेरिका अलोन वाली पॉलिसी बन चुकी है। अब मैं आपको बताता हूं कि ये रिपोर्ट जियोपॉलिटिकल हवाले से 3 बड़े झटके देती है। पहला, नेटो का जवाल। जब अमरीकी सदर अपने ही इत्तेहादी डेनमार्क के खिलाफ टेरिटोरियल क्लेम्स करे तो नेटो के आर्टिकल 5 की क्या वक़्त रह जाती है। आर्टिकल 5 के तहत अगर एक रुकन पर हमला होता है तो समझा जाता है कि सब पर हमला हुआ है, लेकिन अगर हमला खुद अमेरिका करे तो नेटो खुद अपने खिलाफ लड़ेगा। दूसरा झटका, मुआशी तबाही। आपने नोट किया होगा कि सर्वे में चीन का परसेप्शन मस्बत है।
اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ٹرمپ نے اپنی ٹیرف وار کے ذریعے عالمی معیشت کو جس دلدل میں دھکیلا، اس میں سے چین نے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے ذریعے کنیکٹیویٹی کا متبادل ماڈل پیش کیا۔ آج افریقی، لاطینی امریکی اور ایشیائی ممالک چین کو ایک ایسے پارٹنر کے طور پر دیکھ رہے ہیں جو بنیادی ڈھانچہ تو دیتا ہے لیکن سیاسی ڈکٹیشن کم دیتا ہے۔ اور تیسرا جھٹکا، مشرق وسطیٰ کی گیس۔ مارچ 2026 میں جب ایران پر اسرائیلی حملوں کے بعد امریکہ نے براہ راست مداخلت کی اور اسٹریٹ آف ہرمز مکمل طور پر بلاک ہو گیا، تو اس بحران نے پاکستان جیسے ممالک کی معیشتوں کو جس طرح تہس نہس کیا ہم سب جانتے ہیں۔ لیکن اس سے بڑا نقصان امریکہ کی ساکھ کا ہوا۔ دنیا بھر میں لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ تمام آگ امریکی خارجہ پالیسی کی ناقص منصوبہ بندی کی وجہ سے لگی۔ پاکستان اس وقت ایک مشکل معاشی موڑ پر ہے اور ہماری خارجہ پالیسی روایتی طور پر امریکہ اور چین کے درمیان توازن کی پالیسی رہی ہے۔ جب امریکہ عالمی سطح پر اس قدر غیر مقبول ہے تو کیا پاکستان کو اپنی خارجہ پالیسی پر نظر ثانی کرنی چاہیے؟ دیکھیں، جب کوئی بڑی طاقت کمزور ہوتی ہے تو وہ غیر متوقع ہو جاتی ہے۔ نومبر 2025 میں ہونے والے انتخابات کے بعد ٹرمپ نے دوسری بار اقتدار سنبھالا اور ان کی ایک بڑی ترجیح خلیجی ریاستوں کے ساتھ نئے سیکیورٹی معاہدے کرنا تھے، جس میں پاکستان کا بھی ایک کردار ادا کرنا تھا۔ مگر آج جب امریکہ عالمی سطح پر تیسرا سب سے بڑا خطرہ بن چکا ہے تو خلیجی ممالک بھی اپنے آپشنز ڈائیورسیفائی کر رہے ہیں۔ چلیں ایک اور زاویے سے دیکھتے ہیں۔ پاکستانی دفاعی مبصرین کے خیال میں یہ وہ وقت ہے جب پاکستان کو اپنی اسٹریٹجک آٹونومی کو مضبوط کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنی دفاعی ضروریات کے لیے مختلف سپلائرز کی طرف دیکھنا ہوگا، لیکن یاد رکھیے امریکہ کی طرف سے آنے والی پابندیوں کے خطرات آج کل ممکنہ طور پر کمزور ہو سکتے ہیں کیونکہ ان کی بین الاقوامی گرفت کمزور پڑ گئی ہے۔ یورپی یونین جو اس وقت ٹرمپ کی دھمکیوں سے خوف زدہ ہے، ممکنہ طور پر پاکستان سمیت دیگر ممالک کے ساتھ دفاعی اور تجارتی شراکت داری کو بڑھانا چاہے گی تاکہ وہ امریکہ پر سے انحصار کم کر سکیں۔ یہ پاکستان کے لیے ایک ایسا موقع ہے جہاں وہ اپنے جیو اکنامک مفادات کو آگے بڑھا سکتا ہے۔ 2025 میں جب ٹرمپ انتظامیہ نے پاکستان کو بلوچستان کے حوالے سے کڑی تنقید کا نشانہ بنایا اور پابندیوں کا عندیہ دیا، اسی دوران ڈنمارک نے یورپی یونین کے ساتھ مل کر پاکستان کے ساتھ GSP+ اسکیم میں نرمی کا عندیہ دیا تاکہ وہ چین کے ساتھ بڑھتی ہوئی تجارت کا مقابلہ کر سکیں۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ جب امریکہ اپنے ہی گھر میں کھیل رہا ہے تب دوسرے ممالک خلا کو پر کرنے کے لیے بےتاب نظر آتے ہیں۔ لیکن اس سب میں سب سے بڑا خطرہ کیا ہے؟ غیر یقینی۔ جب دنیا کی سب سے بڑی معیشت کا رویہ نان پریڈکٹیبل ہو جائے تو ڈالر کی قدر سے لے کر تیل کی قیمتوں تک سب کچھ جوا بن جاتا ہے۔ یہ سروے ٹھیک اس تاریخی موڑ پر آیا ہے جب انسانیت تیسری عالمی جنگ کے مشابہ حالات میں سانس لے رہی ہے۔ روس یوکرین میں شدید جارحانہ ہے، امریکہ ایران میں اٹکا ہوا ہے اور نیٹو وجود کے بحران سے دوچار ہے۔ اسی سروے کے ایک اور پوشیدہ پہلو پر بات کرتے ہیں۔ سروے کرانے والی کمپنی نیرا ڈیٹا نے بتایا کہ اعداد و شمار 19 مارچ سے 21 اپریل 2026 کے درمیان جمع کیے گئے۔ دیکھیں، یہ وہی دور تھا جب ابنائے ہرمز کا بحران اپنے عروج پر تھا اور ٹرمپ نے گرین لینڈ کے حوالے سے اپنی تازہ ترین غیر ذمہ دارانہ دھمکی دی تھی۔ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کا زوال صرف وقتی ہے؟ راسموسن کہتے ہیں کہ یہ 18 ماہ کی خارجہ پالیسی کا نتیجہ ہے، یعنی یہ کوئی عارضی غصہ نہیں بلکہ ایک سوچی سمجھی پالیسی کا رد عمل ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بھارت پر اس کا کیا اثر پڑے گا۔ دراصل بھارت جو خود کو امریکہ کا نوڈل اسٹریٹجک پارٹنر بتاتا ہے، وہ بھی اس صورتحال سے خوف زدہ ہے۔ اگر امریکہ عالمی سطح پر کمزور پڑتا ہے تو بحر ہند میں کوارڈ جیسے اتحادوں کا زور ٹوٹ سکتا ہے۔ دوسری طرف بھارت روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید گرم کر سکتا ہے کیونکہ روس کا پرسپشن امریکہ سے بہتر ہے۔ یہ پاکستان کے لیے ایک سیکیورٹی ڈائلیما ہو سکتا ہے کیونکہ روس بھارت کو جدید ترین دفاعی ٹیکنالوجی فراہم کرے گا تو اس کا توڑ ہمیں نکالنا ہوگا۔ مستقبل کی طرف نظر کریں تو 2 روز بعد 12 مئی کو کوپن ہیگن ڈیموکریسی سمٹ شروع ہو رہا ہے۔ وہاں یہ رپورٹ باضابطہ طور پر پیش کی جائے گی اور اس پر بحث ہوگی کہ جمہوریتوں کو اس بحران سے کیسے نکالا جائے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جمہوریت کا بحران مغرب میں ہے، مشرق میں نہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب ہمیں جاگنا ہوگا۔ انفارمیشن وارفیئر کے اس دور میں خبر کا تجزیہ کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا خبر کا سننا۔ میرے چینل کی جان آپ کی رائے ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ 2030 تک اپنا کھویا ہوا عالمی تشخص واپس
حاصل کر پائے گا یا پھر چین حقیقی معنوں میں اس خلا کو پر کر لے گا؟ پاکستان کو کس طرف کا جھکاؤ رکھنا چاہیے؟ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔